برابری ہوتی ہے، اور میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اگر یہاں پاکستان کا وزیر خارجہ بیٹھے گا تو وہاں امریکہ آپ نے دیکھا اور آپ نے دیکھا کہ خدا کے فضل و کرم سے انہوں نے میری بات مانی اور پاکستان اور امریکہ کے اسٹریٹجک ڈائیلاگ کو اپ گریڈ کیا گیا اور میرا یہ مطالبہ تسلیم کیا گیا۔ میں نے کہا کہ ہاں، دہشت گردی کی جنگ میں ہم نے قربانی دی ہے، لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ ہماری معیشت کی کیا کیفیت ہے، اور آپ کو مذاکرات میں ایسے سیکٹرز، ایسے ایریاز شامل کرنے ہوں گے جس سے پاکستان کے عام شہری کی حالت بہتر ہو، یعنی کہ آپ کو بجلی کے مسئلے کی طرف توجہ دینی ہوگی، آپ کو زراعت کی بات کرنی ہوگی، آپ کو پاکستان کے پانی کی قلت کی بات کرنی ہوگی، یہاں غریب کے بچے کی تعلیم اور بات کرنی ہوگی، اور انہوں نے میری بات تسلیم کی اور پچھلے تسلیم کرنے ہوں گے۔ میں آج اس جم غفیر سے پوچھتا ہوں، اگر میں نے یہ بات کی تو گناہ کیا، یہ بات کی تو غلط کی، اور میں یہ بھی پوچھتا ہوں کہ اگر لاہور میں ایک افسوسناک واقعہ ہوتا ہے جس میں میرے وطن کے 4 معصوم شہید یہ بتاؤ ظلم بھی تم کرو، مظلوم بھی ہم ہوں، مارے بھی ہم جائیں، خون بھی ہمارا بہے اور دھمکیاں بھی ہمیں ملے، کبھی کہیں کہ مذاکرات معطل کر دیے جائیں گے، کبھی کہیں کہ تمہاری ایڈ بند کر دی جائے گی۔ میں آج آپ سے یہ پوچھنے آیا ہوں، اور انشاءاللہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ میرا رب کہتا ہے مایوس نہ ہو، اگر ایک دروازہ بند ہوتا ہے تو میں اور دروازے کھولنے جانتا ہوں۔ میرے دوستوں، ملتان والوں، حلقہ نمبر 148 والوں، تم نے مجھے منتخب کیا، میں تمہارا نمائندہ ہوں، میں اس دھرتی کا بیٹا ہوں، میں لایا شاہ محمود میں اس کی رگوں کا، شاہ محمود کی رگوں کا خون ہے۔ تم نے مجھ پر بھروسہ کیا، تم نے مجھے منتخب کیا، میں آج کھلی کچہری میں عوام کی کچہری سے بڑا احتساب قانونی کچہری کا بھی نہیں ہوتا۔ سب سے کڑی کچہری اللہ کی کچہری کے بعد عوام کی کچہری ہے۔ شاہ محمود آج اپنے آپ کو عوام کی کچہری میں پیش کرنے آیا ہے اور کہتا ہے کہ میرا دامن صاف ہے، میرے ہاتھ صاف ہیں، میری نیت صاف ہے۔ آج بہت باتیں ہو رہی ہیں، آج سیاستدان تم سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے آج پورا میڈیا اس بات کی تائید کر رہا ہے کہ تمہارا بیٹا
तुम्हारा बेटा शाह महमूद, उसका दामन साफ है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की वाज़ेह अक्सरियत दीनदार लोगों की है, दयानतदार लोगों की है, खुददार लोगों की है। और इंशाअल्लाह 18 करोड़ के इस आबादी में हमें चंद 100 लोग ही तो चाहिए होते हैं मेरे दोस्तों, जिनको हम असेंबलियों में मुंतखब करके भेजते हैं। और अगर हम ये ढंग सीख गए तो खुदा की कसम ये मुल्क गरीब नहीं है। खुदा की कसम इस मुल्क में रिसोर्सेज की कमी नहीं है। खुदा की कसम इस मुल्क में इतनी सलाहियत है, इस मुल्क के दहका में, इस मुल्क के किसान में इतनी सलाहियत मौजूद है कि वो इतना गल्ला पैदा कर सकता है कि अपनी कौम को भी खिलाए और उसको बाहर एक्सपोर्ट करके पाकिस्तान के लिए ज़र्रे मुबादला भी कमाए। आज हमारे मुल्क में बिजली भी पैदा कर सकते हैं और इतना पानी भी ज़ख़ीरा कर सकते हैं जो लाखों एकड़ पाकिस्तान के काबिल काश्त एकड़ गैर आबाद हैं, वो आबाद किए जा सकते हैं, घर बसाए जा सकते हैं। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान तो बिगाड़ नहीं चाहता। ये कैसे ताल्लुकात हैं कि एक वाक़े की नजर हो गए और मैं कहता रहा उनसे मुख्तलिफ नशिस्तों में कि हमारी जो रिलेशनशिप है, हमारे जो ताल्लुकात हैं, उनमें उतार चढ़ाव आता रहता है, सिक्लिकल हैं। कभी गर्मजोशी पैदा हो जाती है और कभी हमारे खिलाफ सैंक्शंस लग जाती हैं। हमें इस रवैये पर नजरसानी करनी होगी और नजरसानी करके हमें एक देरपा ताल्लुकात की बुनियाद रखनी होगी। और हम रखना चाहते हैं, और हम रखना चाहते हैं, वो पाकिस्तान के मफाद में है, लेकिन सब झुका के नहीं। मैं तुम्हें नहीं, मैं उस नीली छतरी वाले को गवाह बनाकर कह रहा हूं जो दिलों के राज जानता है, जो दिलों के भेद पहचानता है। खुदा की कसम, मुझे मौला की कसम, मुझे कोई वजारत या इक़्तिदार की लालच नहीं है। इस मुल्क की हालत जब तक नहीं बदल सकती, जब तक हम अपनी जात से बालातर होकर नहीं सोचेंगे, जब तक हम अपनी जात के भंवर में फंसे रहेंगे, पाकिस्तान की नाव किनारे नहीं लगेगी। मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान की नाव किनारे लगे और इंशाअल्लाह लगेगी। इंशाअल्लाह। ये किसी को गलत फहमी है तो दिल से निकाल दे। हाँ, आज मायूसी जरूर हो सकती है, आज हमारी मईशत बुरहान का शिकार जरूर हो सकती है, आज हमारे मुल्क में लोड शेडिंग जरूर हो सकती है। मैंने नहीं किया। जब हालिया फ्लड आया और तुम्हारे मुल्तान के साथ वाला जिला मुजफ्फरगढ़ बर्बाद हुआ, तो मुल्तान वालों ने और आम और गरीब शहरियों ने उनकी मदद नहीं की। तो उससे क्या जाहिर होता है कि जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज है साथी। इस मिट्टी जरखेजी में कमी नहीं है। हमें अपनी सोच को तब्दील करना होगा,
ہمیں اپنے زاویہ درست کرنا ہوگا، اور اگر ہمارا زاویہ درست ہو گیا تو انشاءاللہ دنیا پاکستان کے لیے اپنے ہنر وقف بھی کریں گے اور پاکستان کی معیشت کو مضبوط بھی کریں گے، اور انشاءاللہ یہ ملک خوشحال بھی ہوگا، انشاءاللہ ہوگا، میرا ایمان ہے۔ میرے دوستوں، سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ملتان پہنچے، جہاں ان کا شاندار استقبال کیا گیا اور ایک بھرپور جلسے سے انہوں نے خطاب کیا۔ اس میں انہوں نے بہت سارے اہم ایشوز کی جانب توجہ دلائی اور اہم نکات کا جواب دیا۔ اس کی تفصیل ہم آنے والے بلیٹنز میں شامل کریں گے۔ اور اس وقت آپ کو پاکستانی گلوکار راحت فتح علی خان کے حوالے سے یہ خبر بتائیں کہ ان پر آج جو فرد جرم